अस्सलाम वालेकुम। मैं एक नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। मुझे कामरान यूसुफ कहते हैं। क्या अफ़गान तालिबान न्यूक्लियर वेपन्स हासिल करना चाहते हैं? जी हाँ, ये ख़बर है या आप कह सकते हैं कि एक अफ़वाह है। और इस सिलसिले में दो डेवलपमेंट्स हुई थी 2 माह के दौरान। लेकिन जो पिछली डेवलपमेंट हुई उस पर किसी की ख़ास तवज्जो इसलिए नहीं की क्योंकि उसको रूल आउट किया गया कि अफ़गान तालिबान कैसे न्यूक्लियर जो हथियार हैं उन तक रसाई हासिल कर सकते हैं या न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी एक्वायर करने के लिए कोशिश कर सकते हैं। जो पहली डेवलपमेंट हुई थी 30 नवंबर को द इंडिपेंडेंट जो अखबार है उसने एक मजमून छापा था जिसमें उन्होंने ये दावा किया या इंकशाफ किया कि अफ़गान तालिबान की जो हुकूमत है वो छोटे न्यूक्लियर जो हथियार हैं उन तक रसाई हासिल करना चाहती है या ऐसी टेक्नोलॉजी एक्वायर करना चाहती है जिससे वो छोटे न्यूक्लियर जो हथियार हैं वो बना सकें। और उस खबर की जो बुनियाद थी वो थी रहमतुल्लाह नबी, जो अफ़गान नेशनल डायरेक्टरेट ऑफ सिक्योरिटी यानी कि जो अशरफ गनी और हामिद करज़ाई के टाइम पर जो उनकी नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी थी, उसके वो जो सरबराह थे, उन्होंने ये दावा किया पहले दुशंबे ताजिकिस्तान में जो हेरात सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस हुई वहाँ पर सबसे पहले उन्होंने दुनिया को खबरदार किया कि अफ़गान तालिबान जो है वो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी तक रसाई हासिल करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। और बाद में उन्होंने इस दावे को द इंडिपेंडेंट अखबार के साथ अपने इंटरव्यू में दोहराया। उनसे जब सवाल हुआ तो उन्होंने ये कहा कि खबरें तो उनके पास यही हैं कि अफ़गान तालिबान ये दिलचस्पी रखते हैं कि वो जो न्यूक्लियर हथियार है, ख़ास करके जो टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स हैं, उनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी आ जाए कि वो टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं वो बना सकें। और उसके लिए जो पॉसिबिलिटी का उन्होंने जिक्र किया, उन्होंने कहा कि ऐन मुमकिन है कि शायद वो पाकिस्तान से जो इस तरह के इंजीनियर्स हैं उनको हायर कर लें या पाकिस्तान से इस तरह की जो टेक्नोलॉजी है वो उसको लेने की कोशिश करें। लेकिन गिवन द फैक्ट इवन 30 नवंबर की अगर आप बात करें, पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के जो ताल्लुकात की नौइयत है वो हमारे सामने है। और वैसे भी आई थिंक पाकिस्तान अदरवाइज आपको पता है कि 2004 में भी जो AQ खान का न्यूक्लियर जो कंट्रोवर्सी थी, उसके अलावा फिर पाकिस्तान वैसे जिन मसाइल में घिरा हुआ है, तो आई थिंक कोई सोच भी नहीं सकता कि पाकिस्तान इस तरह की पॉसिबिलिटी का इवन के अपने ख्वाब में भी या इमेजिनेशन में भी ये तसव्वुर करेगा या इमेजिनेशन में भी उसको ये ख्याल आएगा कि आप इस तरह की कोऑपरेशन अफ़गान तालिबान के साथ करें। और जो हेरात सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में भी रहमतुल्लाह नबी ने जब इन ख्यालात का इजहार किया तो वहाँ पर मौजूद अक्सर जो माहिरीन थे उन्होंने इस पॉसिबिलिटी को रद्द किया। और उसकी वजूहात उन्होंने ये बताई कि नंबर वन, ना तो अफ़गान तालिबान के पास ये सलाहियत है, ना उनके पास ऐसे ज़राए हैं, और ना ही उनके पास वो रिसोर्सेज है जिसके तहत वो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी एक्वायर करने के लिए इस तरह की वो कोशिशें कर सके। और उसमें एक और जो फैक्टर हाईलाइट किया गया कि अफ़गान तालिबान क्योंकि जब से दोबारा इक़्तिदार में आए हैं तो वो अच्छी तरह से जानते हैं कि उन्हें इंटरनेशनल रिकग्निशन की ज़रूरत है। और ऑलरेडी इंटरनेशनल रिकग्निशन के रास्ते में जो बहुत ज़्यादा रुकावटें हैं उसका उनको सामना है। और ऐसा ख्याल भी अगर दुनिया को पता लगेगा, ख़ास करके मगरबी ताकतों को और इवन जो खित्ते के ममालिक हैं, आई एम श्योर कि हाँ, इवन पाकिस्तान भी कभी नहीं चाहेगा कि अफ़गान तालिबान न्यूक्लियर हथियार तो दूर की बात कि उसके बारे में ऐसा सोचे भी कि वो इस तरह की टेक्नोलॉजी जो है वो एक्वायर करना चाहता है। तो अफ़गान तालिबान आई थिंक कभी ऐसा सोच भी नहीं सकते। तो इस पॉसिबिलिटी को रूल आउट किया गया और ये समझा गया क्योंकि रहमतुल्लाह नबी अफ़गान तालिबान के एक सख्त नक़ाद हैं और उनके मुखालिफ हैं, तो शायद दुनिया की तवज्जो अफ़गान तालिबान की तरफ मबज़ूल करवाने के हवाले से उन्होंने वो बयान दिया। और इसलिए उस खबर को और उस दावे को इतनी पजीराई नहीं मिली, ना ही उसके बारे में इतनी डिस्कशन हुई। और वो 30 नवंबर की ज़ाहिर है कि खबर थी। लेकिन आज इस सिलसिले में एक और जो डेवलपमेंट हुई है जो यकीनी तौर पर एक अलार्मिंग हो सकती है। और वो डेवलपमेंट ये है, समी यूसुफजई अफ़गानिस्तान के एक नामवर सहाफ़ी हैं, कई गैर मुल्की जो मीडिया आउटलेट्स हैं उनके लिए काम करते हैं। तो उन्होंने आज एक ट्वीट किया है
اور جس میں انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ رحمت اللہ نبی کے اس انٹرویو اور دعوے کے بعد ان کا یہ کہنا ہے کہ جو مغربی ممالک کی کئی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ اس حوالے سے تحقیقات کر رہی ہیں کہ کیا واقعی افغان طالبان کہیں جو نیوکلیر ٹیکنالوجی خاص کر کے جو چھوٹے نیوکلیر ہتھیار ہیں ان کو حاصل کرنے کی کوشش تو نہیں کر رہی۔ اور ان انٹیلیجنس ایجنسیز جو مغربی ممالک کی ہیں بقول سمیع یوسف زئی کے، تحقیقات کی جو بنیادی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ کچھ عرصہ پہلے مبینہ طور پر یہ خبریں اور اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ افغان طالبان کے ایک 8 رکنی اعلیٰ سطحی وفد نے خفیہ طور پر شمالی کوریا کا دورہ کیا ہے۔ شمالی کوریا آپ کو پتہ ہے کہ نیوکلیئر ملک بھی ہے، میزائل ٹیکنالوجی بھی ان کے پاس ہے۔ ماضی میں بھی ان پر یہ الزام عائد لگتے رہے ہیں کہ وہ پیسوں کے عوض جو نیوکلیئر اور میزائل ٹیکنالوجی جو ہے وہ بیچتے رہے ہیں۔ اور جو سمیع یوسف زئی کے مطابق یہ جو 8 رکنی جو افغان طالبان کا وفد تھا، اس میں 6 سینئر جو افغان طالبان کی وزارت دفاع کے لوگ شامل تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں مولوی عبد الرشید منیب جو طالبان کی خارجہ پالیسی کے سربراہ ہیں اور قندھار پولیس کے سیکیورٹی چیف ہیں، وہ بھی اس دورے میں شامل تھے جو مبینہ طور پر شمالی کوریا گیا۔ اور یہ ایک مسٹیریس قسم کا بقول سمیع یوسف زئی کے یہ وزٹ تھا، خفیہ تھا، اور اس کے بارے میں کوئی مزید تفصیلات سامنے نہیں آئیں۔ اور اس بنیاد کے اوپر اب جو بقول سمیع یوسف زئی کے جو کئی مغربی ممالک ہیں ان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ اس حوالے سے تحقیقات کر رہی ہیں کہ کیا واقعی افغان طالبان کا وفد جو ہے وہ شمالی کوریا گیا تھا، اور اگر وہ شمالی کوریا گیا ہے تو آخر ان کے اس دورے کا مقصد کیا تھا، کیونکہ ادروائز جو شمالی کوریا اور افغانستان کے درمیان تعلقات کی اس طرح سے کوئی ہسٹری نہیں ہے، اور پھر افغان طالبان اور شمالی کوریا کے درمیان اس طرح کا کانٹیکٹ ہونا اگین دیٹ از سم تھنگ ویری ایکسٹرا آرڈنری، اور ایک غیر معمولی بات ہے۔ اور سمیع یوسف زئی کے مطابق کہ اس حوالے سے جو مغربی طاقتیں ہیں اور ان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ تحقیقات کر رہی ہیں، اور آگے چل کے وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کے ذرائع کے مطابق جو افغان طالبان ہیں وہ اس حوالے سے لا تعلقی کا اظہار کر رہے ہیں، یا انہیں اس مبینہ دورے کے بارے میں کوئی اطلاع نہیں ہے۔ جو سمیع یوسف زئی صاحب آگے چل کے جو کانٹیکسٹ وہ دے رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ماضی میں بھی دنیا نے افغان طالبان کو نظر انداز کیا جب 1996 سے 2001 تک ان کی حکومت تھی۔ صرف 3 ممالک جس میں پاکستان، UAE اور سعودی عرب شامل تھے جنہوں نے افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کیا تھا، باقی دنیا نے انہیں تسلیم نہیں کیا تھا۔ تو اس کا نقصان یہ ہوا کہ وہاں پر جو افغانستان ہے وہ دہشت گردوں کی اماجگاہ بن گیا۔ القاعدہ اور اسامہ بن لادن اور باقی دہشت گرد تنظیمیں جو ہیں انہوں نے وہاں پہ پناہ لی، جس کا جو الٹیمیٹ رزلٹ ہے وہ جو 9/11 حملے ہیں ان کی صورت میں سامنے آیا۔ تو وہ اپنا یہ کیس بلڈ کر رہے تھے کہ اگر افغان طالبان کی حکومت کو اس طرح نظر انداز کیا جائے گا اور انہیں آئسولیٹ کیا جائے گا تو اس کا خمیازہ جو ہے وہ دنیا کو پھر بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ تو کیا اس کا جو مقصد ہے، سمیع یوسف زئی صاحب شاید یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ دنیا کو افغان طالبان کے ساتھ انگیج کرنا چاہیے یا ان کو تسلیم کرنا چاہیے، صرف اس وجہ سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اگر ان کو وہ اگنور کریں گے تو افغان طالبان کہیں نیوکلیر جو ٹیکنالوجی ہے اس کو وہ ایکوائر نہ کر لیں۔ بٹ نیورتھلیس اگر اس خبر کے اندر 10% بھی حقیقت ہے تو یقینی طور پر یہ ایک الارمنگ ڈیولپمنٹ ہے، گیون دا فیکٹ کہ افغانستان از این انسٹیبل کنٹری، اور افغان طالبان کی پالیسیز ہم سب جانتے ہیں وہ کس طرح کی ہیں، اور یہ ہسٹری نے بھی شو کیا ہے کہ ماضی میں بھی جیسے جو افغانستان ہے وہ وجہ بنا خطے کے اندر بلکہ دنیا میں جو انسٹیبلٹی اور وار اینڈ ٹیرر کی بہت بڑی وجہ بھی بنا۔ اور اگر وہ واقعی اس طرح کی ٹیکنالوجی ایکوائر کرنے کا سوچ بھی رہے ہیں تو یہ ایک ڈینجرس ڈیولپمنٹ ہے۔ اور دوسری اس کے اندر ایک یہ بھی ضرور جو رحمت اللہ نبی نے اپنے انٹرویو میں یہ دعویٰ کیا تھا کہ وجہ اس کی یہ ہے کہ جب کیپیسٹی کی یا کیپیبلٹی کی بات ہوئی افغان طالبان کی تو انہوں نے کہا کہ
جو امریکی اور باقی جو غیر ملکی افواج ہے، اتنی بڑی تعداد میں جو اسلحہ وہاں پر وہ چھوڑ کر کے گئے ہیں، دو کہ امریکہ کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ اس طرح کا اسلحہ بالکل چھوڑ کر کے نہیں گئے، اور وہ جو زیادہ تر اسلحہ تھا وہ تباہ کر گئے تھے، اور یہ جو بھی ہتھیار یا ویپنز تھے وہ تو افغان نیشنل آرمی کے پاس تھے، جو امریکہ نے اور باقی دنیا کی جو طاقتیں انہوں نے پرووائڈ کیے تھے، لیکن افغان نیشنل آرمی تو تتر بتر ہو گئی جیسے ہی افغان طالبان دوبارہ اقتدار میں آئے، بلکہ ان کے اقتدار میں آنے سے پہلے ہی وہ ریت کی دیوار ثابت ہوئے، اور وہ تمام جو اکوپمنٹ اربوں ڈالر کا تھا وہ افغان طالبان کے ہاتھ لگا۔ تو رحمت اللہ نبی کے مطابق یہ بھی ایک وجہ ہے کہ اب افغان طالبان کے پاس جو امریکہ کے دیے ہوئے ہتھیار، جو لیٹسٹ جو ٹیکنالوجی ہے، جو ویپنز ہیں، ان تک ان کی رسائی ہے۔ تو دنیا کو یہ اس خیال کو یا اس خدشے کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے کہ افغان طالبان ان فیوچر نیوکلیر ٹیکنالوجی ایکوائر کرنے کے لیے بھی کوشش کر سکتے ہیں۔ تو لیٹس سی اگر یہ واقعی خبر سچ ہے اور جو مغربی طاقتیں ہیں اس حوالے سے تحقیقات کر رہی ہیں کہ افغان طالبان نیوکلیر ٹیکنالوجی ایکوائر کرنے کا سوچ رہے ہیں، یا ایٹ لیسٹ جو ٹیکٹیکل ویپنز ہیں اس کے لیے وہ اس وقت کوشش کر رہے ہیں، تو یقینی طور پر یہ کافی ایک سیریس ڈیولپمنٹ ہے، جس کے نہ صرف خطے بلکہ پوری دنیا کے لیے سیریس امپلیکیشنز ہو سکتی ہیں۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات، اس چیز کی تحقیقات بالکل ہونی چاہیے کہ کیا واقعی جو افغان طالبان کا ایک 8 رکنی وفد ہے اس نے شمالی کوریا کا دورہ کیا ہے، اور اگر دورہ کیا ہے تو اس دورے کا آخر مقصد کیا تھا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔